نماز تراویح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، یعنی تراویح کی نماز کیسے ادا کریں گے، مکمل جانکاری آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور عملی طریقہ یعنی کر کے بتاؤں گا کیسے پڑھنا ہے آپ کو، اس لیے کہ آپ اچھے سے سمجھ جائیں۔ میرا مقصد، میرا منشا یہی ہوتا ہے کہ آپ اچھے سے جان سکیں کہ نماز میں کیا کرنا ہے ہمیں۔ اور ابھی جو بتاؤں گا یہ اکیلے نماز پڑھنے کے لیے ہے، کوئی آدمی تنہا اکیلا آدمی ہے اور تراویح کی نماز پڑھ رہا ہے، اس کے لیے۔ جماعت سے اگر آپ پڑھیں گے تو بالکل الگ طریقہ، جماعت کا بالکل الگ ہے۔ اسی لیے یہاں یہ سمجھ جائیے کہ یہ صرف منفرد یعنی اکیلے نماز پڑھنے والے کے لیے ہے، اور یہ طریقہ مرد کے لیے بھی ہے، عورتوں کے لیے بھی ہیں، یعنی مرد حضرات بھی اسی طرح نماز پڑھیں گے، عورتیں بھی اسی طرح نماز پڑھیں گی۔ نماز میں کیا کیا کریں گی، کیا نہیں کریں گی، سب اسی ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ دونوں کا طریقہ، مرد اور عورت کا، یہی ہے جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے میں آپ کو دو رکعت تراویح کی نماز پڑھ کے دکھا دیتا ہوں، اس کے بعد پھر ضروری مسائل، بہت پوائنٹ کی باتیں جو آپ کو دھیان میں رکھنا ہے وہ آگے چل کے بیان کروں گا۔ سب سے پہلے ہم عملی طریقہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ میں دو رکعت تراویح کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ اللہ اکبر، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمیع اللہ لمن حمیدہ، ربنا لک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذی یوسوس فی صدور الناس، من الجنۃ والناس۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمیع اللہ لمن حمیدہ، ربنا لک الحمد۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله یہ دو رکعت سمجھیے نفل نماز ہو گئی اب تراویح کی نماز کا بھی وہی طریقہ ہے جو نفل نماز کا ہے اب آئیے چند ضروری مسائل جو اسی تراویح کی نماز کے بارے میں ہیں وہ جاننا بھی بہت ضروری ہے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جماعت سے نماز پڑھنے کا طریقہ بالکل الگ ہے میں نے جو ابھی پڑھا ہے یہ اکیلے تنہا نماز پڑھنے والوں کے لیے ہے مرد کے لیے بھی ہے عورت کے لیے بھی ہے وہ بھی ایسے ہی نماز ادا کریں گی یعنی عورتیں لیکن ان کی جو کیفیت ہوگی رکوع میں جو عورتیں کے لیے الگ مسئلہ ہے سجدہ کرنے کا طریقہ ان کے لیے الگ ہے ورنہ عمل جو کرنا ہے جو پڑھنا ہے وہ یہی ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیا ہے اس کے بعد 20 رکعت تراویح پڑھنی ہے 20 رکعت نماز ادا کریں گے دو دو رکعت کر کے میں نے جو ابھی جس طرح آپ کے سامنے پیش کیا ہے پڑھ کر ہر دو رکعت میں آپ کو سلام پھیرنا ہے لیکن جب 4 رکعت ہو جائے یعنی 2 رکعت پڑھ لیں پھر 2 رکعت پڑھ لیں 4 رکعت تو 4 رکعت کے بعد تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنا ہے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنا ہے اب وہاں پر جو بیٹھنا ہے تھوڑی دیر کے لیے آرام کرنا ہے اس وقت اگر آپ چاہیں تو تھوڑی دیر کے لیے دعا کر دیجئے دل میں دعا اللہ سے مانگنا چاہیں اس وقت اگر چاہیں تو تراویح کی مستقل دعا بھی کتابوں میں ملتی ہے اس پر میری ویڈیو بھی مستقل ہے اس کو پڑھ لیجئے چاہیں تو کچھ دیر کے لیے قرآن کی تلاوت کر دیجئے چاہیں تو چپ چاپ تھوڑی دیر کے لیے آرام کر کے بیٹھ جائیے وہ ایک الگ مسئلہ ہے یہاں اس کو تفصیل پہ جانا نہیں چاہوں گا اب اس کے بعد قرات قرات جو ہے آپ جو قرآن پڑھیں گے آہستہ پڑھیے اگر اکیلے پڑھ رہے ہیں بلند آواز سے بھی پڑھنے کی اجازت ہے لیکن عورتوں کے لیے ہمیشہ آہستہ ہی پڑھنا ہے مردوں کے لیے زور سے بھی اجازت ہے لیکن میں یہی کہنا چاہوں گا آپ آہستہ ہی پڑھیں اس میں یہ خیال رکھیے کہ میں نے جو ابھی جس طرح پڑھ کے بتایا ہے نیت زبان سے ادا کر کے آپ کے سامنے پیش کیا ہے کہ نیت کیسے کر کے اللہ اکبر کہنا ہے اس کے بعد رکوع میں جو تسبیحات ہیں سجدے میں جو تسبیحات ہیں یہ سب آہستہ کہنا ہے میں نے زور سے جیسے سورہ فاتحہ کے بعد میں نے آمین کہا زور سے کیوں کہا اس لیے کہا کہ تاکہ آپ کو بتا سکوں کہ کیا پڑھنا ہے اگر میں آہستہ کہتا آہستہ آمین کہتا آپ جان پاتے کیا کہا میں تو اسی لیے میں نے زور سے قرات کی میں نے زور سے پڑھا رکوع میں بھی زور سے تسبیح التحیات بھی درود شریف بھی دعا بھی میں نے زور سے کیوں اس لیے کہ تاکہ آپ جان سکیں یہ سمجھنا ہے آپ کو ورنہ شروع سے لے کر آخر تک بالکل آہستہ سرری قرات زور سے بلند آواز سے نہیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے ضروری نہیں ہے ورنہ جائز ہے لیکن آپ سے یہی مشورہ دینا چاہوں گا کہ آپ سری قرات کریں چپ چاپ آہستہ سے قرات کریں اور تراویح کی نماز پڑھیں اس کے بعد یہ بھی دھیان رکھیں نیت کیسے کریں گے میں نے مختصر سب سے آسان نیت آپ کے سامنے تذکرہ کیا تھا میں تراویح کی 2 رکعت نماز ادا کر رہا ہوں اللہ اکبر کہہ کے شروع کر دیجیے عورت ہے تو ادا کر رہی ہوں 2-2 رکعت کر کے نماز پڑھتے رہیے اور شروع میں دل میں ارادہ کرتے رہیے نیت کہتے ہیں القصد بالقلب دل میں سوچنا دل میں میں نے جو زبان سے کہا ہے وہ تو آپ کو بتانے کے لیے ورنہ اگر زبان سے کہیں گے نہیں صرف دل میں سوچیں گے میں 2 رکعت تراویح کی نماز پڑھ رہی ہوں اللہ اکبر شروع کر دیجئے نماز آپ کی ہو گئی 2 رکعت تراویح کی تو اسی لیے نیت زبان سے کہنا ضروری نہیں ہے دل میں سوچنا ضروری ہے دل میں سوچنا کافی ہے اسی لیے آپ اگر چاہیں تو 2-2 رکعت کر کے نیت ہر اس میں کریں بہتر ہے ہر 2-2 رکعت کے بعد نیت کریں پھر نماز شروع کریں 2 رکعت اس طرح کر کے 20 رکعت کریں ورنہ نیت کا بھی لمبا مسئلہ ہے بہت تفصیل ہے اس پہ بھی اس کے بعد یہ بھی خیال رکھیں جو قرآن ہے تراویح کی نماز میں کیونکہ تراویح کی نماز اصل میں سنت تو ہے لیکن نفل کے دائرے میں ہے اسی لیے اب اگر آپ اس رکعت میں یعنی ایک رکعت میں جو سورہ پڑھتے ہیں دوسری رکعت میں وہی پڑھیں گے تب بھی کوئی حرج نہیں یعنی ایک ہی سورہ کو پورے تراویح میں بھی پڑھ سکتے ہیں ہر رکعت میں پہلی رکعت میں وہی سورہ دوسری رکعت میں پھر وہی سورہ پھر پہلی رکعت میں وہی پھر دوسری رکعت میں وہی ایک سورت کو بھی آپ 2-3 یعنی رکعت میں پڑھ سکتے ہیں کوئی دقت نہیں کیوں کیونکہ یہ نفل نماز کے دائرے میں ہے فرض نماز کا مسئلہ بالکل الگ ہے اور اسی طرح یہ بھی خیال رکھیں اگر آپ کئی سورت پڑھ رہے ہیں تو ترتیب یعنی قرآن کو الٹا مت پڑھیے جیسے پہلی رکعت میں آپ قل اعوذ برب الفلق پڑھ رہے ہیں سورہ فلق پڑھ رہے ہیں اور دوسری رکعت میں آپ سورہ لہب پڑھ رہے ہیں تبت یدا ابی لہب وتب
तो गलत है, उल्टा हो जाएगा कुरान। कुरान जिस तरह आपके सामने रखा गया है, कुरान में जैसे लिखा है उसी तरतीब से पढ़िए, उल्टा मत पढ़िए, अच्छा नहीं है कुरान उल्टा पढ़ना। इसी तरह ये भी ध्यान रखें, अगर आपको जो है कुरान पढ़ने में जो है लंबी सूरत पढ़ने में बड़ा वक्त लगता है, पढ़ नहीं पाते हैं, याद रखने में बड़ा मुश्किल है, तो छोटी सी छोटी सूरा भी पढ़ लीजिए। कोई एक छोटी सी सूरा, कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह इखलास, एक रकात में पढ़िए, दूसरी रकात फिर उसे पढ़ लीजिए। कहीं सफ़र में जाना है, जल्दी में आप हैं, जल्दी से तरावी की नमाज़ पढ़ना चाहते हैं, पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, इतना ख्याल रखें तरावी की नमाज़ खड़े होकर पढ़ना अच्छा है, बैठ कर पढ़ेंगे तब भी तरावी की नमाज़ हो जाएगी, बगैर किसी मजबूरी के बैठ के पढ़ने से भी हो जाएगी, लेकिन सवाब आधा, मुकम्मल सवाब नहीं मिलेगा। कोई मजबूरी है बैठ कर पढ़ेंगे तो पूरा सवाब, लेकिन बगैर मजबूरी के अगर खड़े होकर पढ़ते हैं तो, बैठ कर पढ़ते हैं तो आधा सवाब, खड़े होकर पढ़ेंगे तो पूरा का पूरा सवाब आप ले जाएंगे, पूरा सवाब आपको मिल जाएगा। इसी तरह ये भी ख्याल रखें कि जब आपकी 20 रकात मुकम्मल हो जाएगी, दो दो रकात करके 20 रकात पढ़ लेंगे, उसके बाद दुआ करेंगे, जैसे आम तौर पे नमाज के बाद दुआ करते हैं, हाथ उठाकर दुआ करते हैं, वैसे ही दुआ कर लेंगे। अब उसके बाद तरावी की नमाज के बाद तो दुआ हो गई, उसके बाद आप वितर नमाज, नमाज़े वितर जो है 3 रकात, उसको भी अदा कर लेंगे, और उसके बाद अब दुआ नहीं है। तो तरावी की नमाज़ के बारे में ये चंद ज़रूरी बातें जो बहुत अहम है, जानने की बातें थी, वो नहीं है, वो आपके सामने मैंने रखने की कोशिश की है। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक दे, अमल की तौफीक दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन व सामईन, आप एक मोतबर व मुस्तनद चैनल MARB दीनी मालूमात देख रहे हैं। आपकी खिदमत के लिए बहुत तहकीक और रिसर्च करने के बाद इसमें वीडियो डाले जाते हैं। अल्लाह से दुआ है ये चैनल इस्लामी जिंदगी में आपके लाहद काम आए। आमीन।